باب ما جاء في كراهيه النوم قبل الوتر وبه قال حدثنا ابو كريب قال حدثنا يحيى بن زكريا بن ابي زيد عن اسرائيل عن عيسى بن ابي عزه عن الشعبي عن ابي ثور الازدي عن ابي هريره رضي الله عنه قال امرني رسول الله صلى الله عليه وسلم ان اوتر قبل ان انام قال عيسى بن ابي عزه وقال الشعبي يوتر اول الليل ثم ينام وفي الباب عن ابي ذر رضي الله عنه قال ابو عيسى حديث ابي هريره رضي الله عنه حديث حسن غريب من هذا الوجه وابو ثور الازدي اسمه حبيب بن وقد اختار قوم من اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ومن بعدهم ان لا ينام الرجل حتى يوتر وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال: من خشي منكم ان لا يستيقظ من اخر الليل فليوتر من اوله ومن طمع منكم ان ان يقوم من اخر الليل فليوتر من اخر الليل فان قراءه القران في اخر الليل محظوره وهي افضل ب قال حدثنا بذلك هناد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم باب ما جاء في الوتر من اول الليل واخره وبه قال حدثنا احمد بن منيع قال حدثنا ابو بكر بن عياش قال حدثنا ابو حسين يحيى بن وثاب عن, عن مسروق انه سال عائشه رضي الله عنها عن وتر النبي صلى الله عليه وسلم فقالت من كل الليل قد اوتر اوله واوسطه واخره فانتهى بتره حين مات في وجه السحر قال ابو عيسى ابو حسين اسمه عثمان بن عاصم من الاسدي وفي الباب عن علي وجابر وأبي ابي مسعود الانصاري وابي قتاده رضي الله عنهم قال ابو حديث عائشة رضي الله عنها حديث حسن صحيح وهو الذي اختاره بعض أهل العلم الوتر من آخر الليل باب ما جاء في الوتر بسبع وبه قال حدثنا هناد قال حدثنا باب ما جاء في الوتر بسبع وان لك عنوان لکھئے بابو ما جاہا فی بسبعن اور اس کے بعد عنوان لکھیں بحث کا وطروں کی وطر کی کی تعداد کتنی ہے وطر کی رکعاتوں کی تعداد کتنی ہے یہ عنوان اس بارے میں سب سے پہلے اس بارے میں سب سے پہلے یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ان روایات میں او تارا یو تیرو ای تارن ان روایات میں اوترا یو تیرو اتارن بین القوسن لکھتے ہیں اسباب قوس بند دو معنی کے لیے آ رہا ہے اوترا یو تیرو دو معنی کے لیے آ رہا ہے نمبر ایک وطر کے لیے نمبر ایک وطر کے لیے نمبر دو سلاۃ اللیل کو طاق بنانے کے بارے میں نمبر دو سلاط اللیل کو طاق بنانے کے بارے میں ان روایات کو محدسین ان روایات کو محدسین روایات ایتار کہتے ہیں ان روایات کو محدسین روایات ایتار کہتے ہیں یہ <خف> روایات ایک سے لے کر تیرہ تک آ رہی ہیں یہ روایات ایک سے لے کر تیرہ تک آ رہی ہیں چنانچہ سنن نسائی میں چنانچہ سنن نسائی میں صفا دو سو اڑتالیس سے صفحہ دو سو اڑتالیس سے دو سو اکاون تک امام نسائی رحمہ اللہ نے ہر تعداد پر ایک باب قائم کیا ہے ہر باب پر ار تعداد پر ایک باب قائم کیا ہے اور اس میں اس تعداد سے متعلق اور اس میں اس تعداد سے متعلق روایت لائے ہیں باب نمبر ایک نمبر ایک باب ان کئی فلوترو بابن کئی فلردین نمبر دو بابن کئی فل سلاسین بابن کئی فل وترو بسلاسن نمبر تین باب وتری باب الوطری بابن كيف الوطر بخمس بابن كيف الوطر بخمس نمبر چار بابن كيف الوطر بسبع نمبر پانچ نمبر پانچ بابن كيف الوتر بتسع نمبر باب كيف الوتر بإحدى عشرة ركعة باب كيف الوتر بإحدى عشرة ركعة نمبر سات. بابن کیف الوتر بسلاس عشرت رکاطن بسلاس عشرت آشرت یہ سارے باب سنن نسائی میں ہیں لیکن علامہ منظری نے میم نون زال رایا لیکن علامہ منظری نے ایک سب عشرہ کی روایت بھی نقل کی ہے سب آشرا کی روایت بھی نقل کی ہے یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سات رکاتے سترہ رکاتیں پڑھی یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سترہ رکاتیں پڑھی لہذا وطروں کے بارے میں ایک سے لے کر سترہ تک روایات موجود ہیں ایک سے لے کر سترہ تک پاک عدد والی روایات موجود ہیں پاک عدد والی روایات موجود ہیں لیکن پندرہ والی روایت ذخیرہ حدیث میں نہیں ہے لیکن پندرہ والی روایت ذخیرہ حدیث میں نہیں ہے اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ کل روایات ایتار یہ ہیں کل روایات ایتار یہ ہیں ایک تین ایک ڈیش تین پانچ سات نو گیارہ تیرہ سترہ تین پانچ سات نو گیارہ تیرہ سترہ لہذا روایات ایتار میں شدید تعارض پایا جاتا ہے لہذا روایات ایتار میں شدید تعارض پایا جاتا ہے لیکن حضرت علامہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے لیکن حضرت علامہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے فتح الملہم فتح الملہم جلد نمبر دو جلد نمبر دو صفحہ دو سو اٹھاسی میں ان تمام روایات میں ان تمام روایات میں تطبیق کر کے تعارض دور کر دیا ان تمام روایات میں تطبیق کر کے تعارض کو دور کر دیا مولانا کوئی دو تین روایات ہو رہے ہیں شدید قسم کا تعارض لیکن علامہ شبیر مجمع احمد اللہ نے کمال کر دی اکمال کر دی اب وہ کیسے تعرض دور کیا تطبیق کیسے دی وہ اپنا اوپر سے نیچے تعداد لکھیں گے تاکہ آپ پھر ٹوٹل اس کا کرنا میزان کرنا آسان ہو جائے آپ کے لیے تو اوپر سے نیچے لکھیں گے حضرت علامہ شبیر احمد عثمانی رحمہ اللہ نے ان تمام روایات میں اس طرح تطبیق فرمائی کہ سلاۃ اللیل کا آغاز سلاۃ اللیل کا آغاز برکعتین خفیفتین حدیث کے الفاظ لکھیے گا سلاۃ اللیل کا آغاز برق آطعی خفی یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سلاۃ اللیل سے پہلے دو ہلکی رکاطیں پڑھتے تھے اب اس کے نیچے لکھیں اور آٹھ پھر آٹھ طویل رکاتے پڑھتے تھے تحجد کی پھر آٹھ طویل رکاتے پڑھتے تھے تحجد کی نیچلی سطر میں لکھے پھر تین ویتر پڑھتے تھے پھر تین ویتر پڑھتے تھے پھر ویتروں کے بعد دو رکعت نفل بیٹھ کر پڑھتے تھے اس کے نیچے لکھنا پھر دو رکعتیں ویتر کی بیٹھ کر دو رکعتیں نفل ویتر کے بعد بیٹھ کر پڑھتے تھے پھر طلوع فجر کے بعد دو سنتیں پڑھتے تھے پھر طلوع فجر کے بعد دو سنتیں پڑھتے تھے مولانا ذرا گنتی پوری کر لیں پوری کر لیں ٹوٹل کر لیں خود گنتی کریں جی کتنی ہو گئی پہلے دو رکعتیں خفیفتیں پھر آٹھ رکعت تاجد کی کتنے ہو گئے دس تین بہتر کتنے ہو گئے تیرہ پھر دو رکعت بیٹھ کے کتنے ہو گئے اور پھر دو رکعت فجر کی کل کتنے ہو گئے سبحان اللہ اب کسی صحابی نے وہ دو رکاتے چھوڑ کر نقل کیا کسی نے وہ دو رکاتے چھوڑ کر نقل کیا کسی نے پہلی دو رکعتیں چھوڑ کر نقل کیا کسی نے صرف وہ آٹھ رکعتیں تین رکعت بھیتر نقل کیا تو کتنے گیارہ کسی نے وہ پہلی والی دو رکاتیں بھی ملا لی تو کتنی ہو گئیں تیرہ اور کسی نے صرف تین وطر گنوائے تو اس نے صرف وطر گنوائے کسی نے ایک رکعت وطر کو شمار کیا تاق عدد کو تو اس نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طویل نماز پڑھی ویو ترواہ حید ویو اور ایک رکعت کے ساتھ اس کو تاق بنایا ویو ترو ایک رکعت کے ساتھ تاق بنایا میں نے کہا پورے ذخیرہ حدیث میں آپ ایک ضعیف روایت نہیں لا سکتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بھی تر پڑی ہو پورے ذخیرہ حدیث میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وضو کر کے آئے اور کھڑے ہوئے اور آ کر ایک تر نماز پڑھی سوال ہی پیدا نہیں ہو تو پڑھتے وہ بھی تین ہی ہے جو ایک کہنے والے وہ بھی کیا کرتے ہیں پڑھتے کتنے تین فرق صرف اتنا ہے کہ دو رکعت کے بعد سلام پھیرنا یا نہیں پھیرنا اللہ کے بندو ایک رکاط ہوتے وہ حدیث میں آتا ہے تو ہم کہتے ہیں حدیث میں پھر تین بھی آتا ہے پانچ بھی آتا ہے سات بھی آتا ہے گیارہ بھی آتا ہے نو بھی آتا ہے گیارہ بھی آتا ہے تیرہ بھی آتا ہے اللہ اس کا کیا جواب ہو کہ ہم نے تو جواب دے دیا الحمد للہ ہمارے تو حضرت علامہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ نے کیا دے دیا کمال کر دیا مولانا کمال کر دیا اور یہ ساری روایتیں جو حضرت علامہ شبیر احمد عثمانی رحمہ اللہ علیہ کا ذکر کر رہے ہیں یہ ساری ترمیزی میں موجود ہیں رکاتینی خفیفتیں بھی موجود ہے وہ آٹھ طویل رکاتے ہیں وہ بھی آپ نے پڑھا گیارہ والے میں تین وطر والی بھی پڑھ لی پھر دو رکاتے بیٹھ کر آخیر میں پڑھتے تھے وہ بھی آپ نے پڑھ لی پھر دو رکاتے فجر کی پڑھتے تھے وہ بھی آپ نے ساری روایتیں ترمیزی میں موجود ہیں لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساری زندگی ایک ہے نہیں پڑھی نہیں نا سب سکتے اور تیرو کا ترجمہ کریں کہ ایک بہتر پڑھتے تھے تیرو کا کیا ترجمہ ایک رکات کے ساتھ بناتے تھے یہی جواب ہے ان ساری روایتوں کا یہی جواب ہے ان ساری روایتوں کا تو اب آنے والی بے شمار روایتیں وہ ساری کی ساری الحمد حل ہو گئیں اور میں نے کہا محدثین اس کو بڑا بڑی اہمیت دیتے ہیں دیکھو نسائی میں ہر ہر تعداد پر کیا کر دیا باب قائم کر دیا تمام روایات مستند لیکن ایک رکعت بہتر نہیں پڑھے اس کو اچھی طرح مسئلے کو سمجھیے گا اب روایات پھر انشاءاللہ آئندہ سبق میں کیونکہ نماز کا وقت بہت مقدم ہو گیا اب السلام علیکم و اللہ بحث مکمل لکھ لیا آپ نے اچھا اب اس کو یاد کر لیجیے گا اچھی طرح